حاضرین گرامی، قبلہ نے بڑی پرسوز درد بھرے لہجے کے ساتھ سرکار کریم آقا کے بارگاہ میں اپنی حاضری پیش کی ہے۔ دوران خطاب ہی عالم اسلام سے، تنزانیہ افریقہ سے جناب قاری رجا ایوب صاحب تشریف لائے، میں ان کو اسٹیج پر مائک پہ دعوت دے رہا ہوں بلا تمہید کہ وہ تشریف لائیں اور اپنی حاضری تلاوت قرآن کریم کی صورت میں محبت کے ساتھ پیش فرمائیں۔ الحاج شہباز قمر فریدی صاحب شہر بابا فرید الدین گنج شکر، آپ بھی تشریف لا رہے ہیں، میں دل کی اتھا گہرائیوں سے آپ کو اس خوبصورت رنگ و نور کی محفل میں اپنی طرف سے اور آج کی محفل کے بانی یعنی محفل جناب سید امجد علی شاہ صاحب، سید زہیب علی شاہ صاحب اور آپ کے تمام پر ٹیم کے جن کی زیر نگرانی یہ خوبصورت محفل ہو رہی ہے، سبھی احباب کو، آنے والوں کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ اور جو وزیر آباد سے، رسول نگر سے مہمان تشریف لائے ہیں، ناروے سے تشریف لائے، سبھی آنے والوں کو میں قبلہ سید امجد علی شاہ صاحب کی طرف سے، جناب عزت ماب عاشق بابا فرید الدین گنج شکر مشتاق صاحب بھی ماشاءاللہ تشریف لائے، جی آیا نو موسٹ ویلکم، جی بسم اللہ، جی آ جائیں آپ۔ اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ کتب فرید، کتب فرید، نہیں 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 مزہ نہیں آیا، ہو چکے جن کا ہاتھ کسی سائیں کے ہاتھ وچ ہے، یا اللہ جڑا اپنے مرشد نو یاد کر کے ہاتھ چک کے کہے نا ان کا سائیں اپنے مرید کنڈ تے ہاتھ رکھ دے، بولو اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ کتب فرید،